अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। फ़हम अमलियात कोर्स जो हमने शुरू किया है उसकी यह दूसरी वीडियो है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस हवाले से कि मुवक्किल क्या चीज़ होती है और मुवक्किल से मुराद क्या है। और इसी तरह हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे जिन्नात को काबू करने के हवाले से क्या है, जिन्नात काबू में इस तरह आते हैं या नहीं आते, और जिन्नात को काबू करने के लिए या जिन्नात के साथ लिंक काबू करना जो है इसकी शरई हैसियत क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे। और इसी तरह इस हवाले से भी हम बात करेंगे कि जिन्नात के साथ लिंक और राब्ता कायम करने के लिए इस काम में पढ़ने वालों को क्या क्या करना पड़ता है। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलें बिस्मिल्लाह करें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो का बाकी हिस्सा देखने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन दबाकर नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें। नाज़रीन, सबसे पहली बात ये कि मुवक्किल क्या चीज़ होती है, ये बहुत अहम सवाल है। तो मुवक्किल के बारे में जितने मुँह हैं उतनी बातें हैं। बाज़ हज़रात मुवक्किल के काबू करने का दावा करते हैं कि हमारे पास मुवक्किल हैं, और बाज़ ऐसे हैं कि वो ये दावा करते हैं कि हमारे पास हज़ारों मुवक्किल हैं। शायद आपने भी यूट्यूब पर वीडियोस देखी हों बाज़ आमिलीन की कि जो अपने आस्थाने पर आने वाले लोगों को ये बावर कराने की कोशिश करते हैं कि ये पूरा कमरा मुवक्किलात से और उन जिन्नात से भरा हुआ है जो हमारे कब्ज़े में और हमारी खिदमत पर मामूर हैं और हम इनसे काम लेते हैं। ठीक है। इसी तरह बाज़ हज़रात कहते हैं जी मुवक्किल से मुराद फ़रिश्ते हैं। ये भी मैंने एक वीडियो देखी एक बहुत बड़े अपने आप को मुफ्ती और आलिम कहने वाली शख्सियत की कि वो कहते हैं जी मुवक्किल से मुराद फ़रिश्ते हैं। तो अगर इनकी इस बात को दुरुस्त तस्लीम कर लिया जाए तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि जो लोग ये दावा करते हैं कि हमारे पास मुवक्किल हैं, हमारे कब्ज़े में मुवक्किल हैं, तो गोया कि वही दावा कर रहे हैं कि हमारे कब्ज़े में फ़रिश्ते हैं। ठीक है ना। तो इसका तो फिर ये मतलब हुआ। इसी तरह बाज़ हज़रात का कहना है कि मुवक्किल से मुराद हमज़ाद और करीन है, यानी वो वाला शैतान जो हर इंसान के साथ होता है, जिसका हदीस में भी जिक्र है। तो मुवक्किल से मुराद ये वो हमज़ाद और वो शैतान है कि वो उसके साथ लिंक बना दिया जाता है। कुछ इस किस्म के चिल्ले हैं, वो करने के बाद वो राब्ते में आ जाता है और फिर उससे कुछ खबरें मालूम की जाती हैं, उसके ज़रिए कुछ थोड़े बहुत काम किए जाते हैं। ये तो बात होगी मुवक्किल की। अब हम दूसरी बात की तरफ आते हैं कि क्या मुवक्किल को या जिन को, मुवक्किल चूँकि मुराद ज़्यादातर यही है कि इससे जिन्नात ही होते हैं, जिन ही होता है, शैतान होता है, तो क्या ये जिन्नात और मुवक्किल जो हैं हमज़ाद या करीन, क्या इनको काबू किया जा सकता है? यानी इस तरह काबू करना कि हमारे काबू में आ जाएं और हम जो चाहें इनसे काम लें, ये हमारे कंट्रोल में आ जाएं और हमसे भाग न सकें, या इस किस्म का। ज़ाहिर है जिन्नात काबू करने से यही मुराद होता है आमतौर पर। तो क्या ये मुमकिन है, ऐसा हो सकता है? और आया शरीयत इस बारे में क्या कहती है? इन दोनों सवालात के जवाबात पर जब हम गौर करते हैं तो पहली बात तो ये है कि ऐसा मुमकिन नहीं है। जिन्नात को काबू करना इस तरह कि वो पूरे तरह हमारे कंट्रोल में आ जाए, ये मुमकिन ही नहीं है। ठीक है ना। अगर ये मुमकिन होता तो ये जो जादूगर या अमलियात के काम करने वाले जो बड़े बड़े दावे करते हैं कि हमारे पास बड़े बड़े जिन्नात हैं, ये फिर इस तरह भिखारी बन के ना फिरे होते कि हर आने वाले की जेब पर इनकी नज़र होती, बल्कि ये इन जिन्नात के ज़रिए बड़े बड़े काम कर लेते। किसी मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म को उतार कर ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म बन जाते, सदर बन जाते, आर्मी चीफ को साइड पे करते, ख़ुद फ़ौज के सरबराह बन जाते। और इसको भी छोड़ें, हम इस बात को देखते हैं कि अगर ये मुमकिन होता तो इस दौर में, आज के दौर में अगर हम देखें तो अफ़गान तालिबान बिलाशुबा वो इस दौर के वलीउल्लाह हैं, बहुत नेक हस्तियाँ हैं कि पिछले 20-25 साल से आज के दौर के इस ज़माने की सबसे बड़ी कुफरिया ताकत अमेरिका के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे हैं 20-25 साल से। अगर ये मुमकिन होता तो उनके अंदर बड़े बड़े वलीउल्लाह मौजूद हैं, वो फिर ये जंग न लड़ते, वो जिन्नात के ज़रिए अमेरिका को शिकस्त दे देते, जिन्नात को कहते। तो जिन्नात के लिए क्या मुश्किल है? अल्लाह ने उनको इतनी ताकत दी है, वो उनके जहाज़ों को भी ऊपर से थप्पड़ मार के गिरा देते और फौजें भी उनकी निकाल देते। लेकिन ऐसा नहीं है। वो 20 साल से जंग लड़ रहे हैं, जिहाद कर रहे हैं, ज़ख्मी हो रहे हैं, शहीद हो रहे हैं। फिर इसी तरह हम अपनी पूरी तारीख़ को देख लें, इस्लाम की पूरी तारीख़ को देख लें, सहाबा इकराम को देख लें, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लें। मक्का की 13 साल ज़िंदगी कितनी दर्द और तकलीफ़ें बर्दाश्त की, ज़ख़म सहे, मारें खाईं, भूख बर्दाश्त की, लेकिन जिन्नात को नहीं कहा कि तुम जाकर अबू जहल को मार दो और तुम ये कर दो और वो कर दो। फिर मदनी ज़िंदगी को देखें, जंगें लड़ी, ज़ख़म खाए, दंदान मुबारक हुज़ूर के शहीद हुए। सहाबा इकराम ने एक एक मार्के में फितने को ख़त्म करने के लिए 40-40 हज़ार सहाबा इकराम शहीद हुए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने कहा हो कि जिन्नात से जाकर ये काम करवा लें। तो ये वैसे ही आमिलीन के ढकोसले होते हैं जो छोड़ते हैं, बड़े बड़े बातें छोड़ते हैं। तो इस तरह नहीं होता। ठीक है। ये तो होगी आया मुमकिन है या नहीं है। ठीक है, ये तो अलग बात होगी। अच्छा, इस हवाले से एक और बात ये भी देख लें। अब हम इसकी शरई हैसियत की तरफ आते हैं। देखिए, शरई हैसियत के हवाले से पहली बात तो ये समझ लें कि मुफ्ती शफ़ी रहमहुल्लाह बहुत बड़े मुफ्ती आज़म गुज़रे हैं। मारिफुल कुरान के नाम से उनकी तफसीर 8 जिल्दों में मौजूद है, उसकी 7वीं जिल्द है गालिबन। उसमें उन्होंने ये बहस ज़िक्र की है जिन्नात के
تسخیر جنات کے حوالے سے بڑا طویل ایک پیراگراف ہے، اس میں بڑی تفصیل کے ساتھ، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ تسخیر جنات اگر محض اللہ کی طرف سے ہو جائے، جیسے سلیمان علیہ السلام کے ساتھ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو تسخیر جنات عطا فرمائی، تو اس طرح اگر آج کسی کے ساتھ ہو جائے، اللہ تعالیٰ کسی کو تسخیر جنات عطا فرما دیں، تو یہ معجزہ اور کرامت ہے، ٹھیک ہے نا، بس بات ہی ختم ہو گئی۔ اور اگر کچھ چلے وغیرہ کر کے، کچھ عملیات کر کے، کچھ اس قسم کی چیزیں کر کے اگر تسخیر جنات کی جائے، اگر وہ چلے اور یہ چیزیں اگر غیر شرعی ہیں تو پھر اس قسم کا کام بھی غیر شرعی ہے، ٹھیک ہے نا، ناجائز ہے، کفر ہے۔ اور اگر جائز اسما کے ذریعے بھی کیا جائے تو فرماتے ہیں پھر بھی یہ جائز نہیں ہے تسخیر جنات، اس لیے کہ جنات بھی اللہ کی مخلوق ہے، مکلف مخلوق ہے، جس طرح انسان اللہ کی مکلف مخلوق ہے، ہم کسی انسان کو اپنا غلام نہیں بنا سکتے، اس کو قید نہیں کر سکتے، اسی طرح جنات بھی اللہ کی مکلف مخلوق ہے، اس کو بھی ہم غلام نہیں بنا سکتے۔ تو ناجائز چلوں اور ناجائز طریقوں سے تسخیر جنات کی کوشش کرنا، یہ تو ہے ہی ناجائز، کفر ہے۔ جس طرح کا وہ عمل ہے، جس طرح کا وہ چلہ ہے، تو اسی اعتبار سے اس کی بھی حیثیت ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جائز کاموں کے ذریعے تسخیر جنات کرنا جائز اس لیے نہیں ہے کہ ان کو غلام بنانا، جس طرح ایک عام انسان کو غلام بنانا جائز نہیں ہے، تو ان کو غلام بنانا بھی جائز نہیں ہے، تو یہ اس کی شرعی حیثیت ہوگی۔ دوسرے ایک اور چیز ایک اور اعتبار سے بھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے اللہ سے ایک دعا کی تھی، قال رب اغفر لی وہب لی ملکا لا ینبغی لأحد من بعدی، اے اللہ میری بخشش فرما اور مجھے ایسی سلطنت عطا فرما کہ میرے بعد کسی کو سلطنت نہ ملے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ ہم نے ان کو ایسی سلطنت عطا کی کہ جنات بھی ان کے تابع، ان کے لیے بڑے بڑے کام کرتے تھے، اور بڑے پرندے اور دیگر مخلوقات بھی ان کے تابع، اتنی بڑی سلطنت اللہ نے عطا فرمائی۔ یہ تو ہو گیا حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ۔ اب انہوں نے دعا میں کیا فرمایا، اللہ مجھے ایسی سلطنت عطا فرما کہ میرے بعد کسی کو نہ ملے، تو اللہ نے ان کے جنات ان کے لیے مسخر کر دیے۔ اب اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ تسخیر جنات مجھے حاصل ہے، میرے پاس جنات ہیں، میرے پاس موکل ہیں، تو گویا کہ وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ مجھے بھی سلیمان علیہ السلام جیسی سلطنت حاصل ہوگی، کہ تسخیر جنات مجھے بھی حاصل ہوگی۔ اس لیے یہ من گھڑت باتیں ہوتی ہیں، اور اس بات کی تائید ہمیں ایک حدیث سے بھی ہوتی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ رات کو میرے پاس ایک سرکش جن شیطان آیا تھا جو شاید نماز میں خلل ڈالنے کی کوشش کر رہا تھا، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا میں نے اسے پکڑ لیا، اور پکڑنے کے بعد میں اس کو ستون کے ساتھ باندھنے لگا تھا کہ مجھے خیال آیا، مجھے وہ اپنے بھائی سلیمان علیہ السلام کی وہ دعا یاد آ گئی کہ انہوں نے اللہ سے دعا کی تھی کہ رب اغفر لی وہب لی ملکا لا ینبغی لأحد من بعدی، کہ اے اللہ مجھے ایسی سلطنت عطا فرما کہ میرے بعد کسی کو وہ سلطنت نہ ملے۔ تو حضور فرماتے ہیں کہ میں اس جن کو ستون کے ساتھ باندھنے لگا تھا کہ مجھے سلیمان علیہ السلام کی یہ دعا یاد آ گئی کہ انہوں نے کہا تھا اللہ میرے بعد یہ سلطنت کسی کو نہ ملے، اس لیے میں نے اس جن کو باندھا نہیں، اپنے بھائی کی دعا کا پاس رکھتے ہوئے، خیال رکھتے ہوئے میں نے اس جن کو باندھا نہیں، اس کو چھوڑ دیا۔ تو گویا کہ آج اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے تو وہ ٹھیک یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ مجھے بھی اس سلیمان علیہ السلام جیسی سلطنت حاصل ہوگی۔ تو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ نہ تو یہ ممکن ہے تسخیر جنات، اور نہ شرعی اعتبار سے یہ جائز ہے تسخیر جنات، شرعاً بھی جائز نہیں ہے، عقلاً بھی ممکن نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ ممکن ہوتا تو یہ بیٹھ کر بھیک نہ مانگ رہے ہوتے، یہ عاملین جو ہیں، یہ جادوگر جو ہیں، یہ بھیک نہ مانگ رہے ہوتے، بلکہ یہ بڑے بڑے کام کر کے اپنا الو خود ہی سیدھا کر دیتے، بڑی بڑی کوٹھیاں بنا لیتے، بڑے بڑے لوگوں کو کے ساتھ کیا سے کیا کر دیتے۔ تو یہ ویسے ڈھکوسلے چھوڑتے رہتے ہیں، ان باتوں پر نہ یقین کرنا چاہیے اور نہ اس کام میں پڑنا چاہیے۔ اب یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے پھر یہ جادوگر جو کام لیتے ہیں جنات سے، یہ کیسے ہوتا ہے؟ یہ اصل میں جنات قابو میں نہیں آتے، بلکہ کچھ چلے ناجائز قسم کے چلے اور غیر شرعی عملیات کی جاتی ہیں، کچھ کفریہ کام کیے جاتے ہیں، ان کے کرنے کے بعد چونکہ وہ شیطان نے ہی سکھائے ہوئے ہیں، شیطان کے کہنے پر کچھ جادوگروں نے کتابیں لکھ دی ہیں، کچھ تعویذات، کچھ منتر، کچھ چلے، تو وہ کتابیں عام عوام کے اندر مشہور ہو گئی لوگوں کے، ان میں سے کچھ چلے دیکھ کر کچھ عملیات کی جاتی ہیں، تو اس کے نتیجے میں جن قابو نہیں آتا، بلکہ اس کے نتیجے میں وہ جن انسان کو اپنے قابو میں کر لیتا ہے۔ یہ جو چلے ہوتے ہیں ان سے جن قابو نہیں آتا، بلکہ وہ جن ان چلوں کے کرنے کے بعد انسان اس کے قبضے میں کہہ لیں کہ اس کے آگے پھنس جاتا ہے۔ جس طرح ہوتا ہے نا دنیا کی زندگی میں بعض اوقات ایک آدمی دوسرے کے آدمی کے سامنے کسی بات میں پھنس جاتا ہے کہ پھر وہ اس کی ہر بات ماننے پر مجبور ہوتا ہے، اسی طرح ان چلوں کے نتیجے میں جن قابو نہیں آتا، بلکہ انسان ان کے آگے پھنس جاتا ہے اور پھر ان کی بات ماننے پر مجبور ہو جاتا ہے، اور پھر وہ ساری زندگی اس سے کام لیتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چلوں کے نتیجے میں جنات کے ساتھ ایک لنک تو قائم ہو جاتا ہے، بعض اس قسم کے چلے ہیں کہ پھر وہ ان سے کفر کرواتا ہے اور ایک آدھ بات ان کی مان کر ان کا بھی کام کر لیتا ہے، تو اس طرح ان کی آپس میں ایک ڈیل ہو جاتی ہے۔ چنانچہ یہ جو اس کے لیے پھر اس قسم کے چلے کرنے کے لیے، جنات کے ساتھ لنک قائم کرنے کے لیے
عجیب و غریب قسم کے چلے کرنے پڑتے ہیں، گندگی میں بیٹھنا پڑتا ہے۔ مجھے خود ایک خاتون کا فون آیا تھا، اس نے کہا کہ میرا خاون روزانہ 3-4 گھنٹے گڈر کا ڈھکن کھول کے اس کے اندر جا کے بیٹھ جاتا ہے اور پتہ نہیں کیا کرتا رہتا ہے۔ تو وہ بھی اس قسم کے چلے ہوتے ہیں جنات کو قابو کرنے کے یا ان کے ساتھ لنک قائم کرنے کے، ٹھیک ہے۔ تو دین کی توہین کرنی پڑتی ہے، قرآن کی توہین کرنی پڑتی ہے۔ چنانچہ یہ عاملین جو تعویذات دیتے ہیں ان کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ قرآن کی کس طرح یہ توہین کرتے ہیں۔ قرآن کی آیات کو ٹیڑھا میڑھا کر کے کاٹ کر الگ الگ کر کے خانوں کے اندر الٹا کر کے کبھی ادھر سے ادھر کبھی ادھر سے ادھر جو ہے آیات کو لکھتے ہیں، اور ان کا نام انہوں نے رکھا ہوا ہے چالیں، آبی چال اور خاکی چال اور فلاں چال۔ تو یہ چالیں قرآن کی آیتوں پر چلتے ہیں، ان کو الٹا لکھتے ہیں، کاٹ کر توڑ موڑ کر لکھتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ چالیں ہیں جی، یہ عملیات ہیں جی۔ تو یہی توہین ہوتی ہے قرآن کی۔ اس قسم کی توہین کر کے یہ شیطان خوش ہوتے ہیں، اور پھر وہ جس مقصد کے لیے تعویذ کیا ہوتا ہے اس کام کو تھوڑا سا وہ کر بھی لیتے ہیں بعض اوقات وہ جنات، اور کہتے ہیں کہ ہمارے تعویذ کے اندر بڑا اثر ہے۔ تو یہ خود بھی کفر میں جاتے ہیں، لوگوں سے بھی کفر اور شرک کرواتے ہیں۔ لہٰذا ان چکروں میں ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے۔ ہمیں، یعنی میں سیکھنے والوں سے کہہ رہا ہوں، ہمیں یہ بات ذہن میں بٹھا لینی چاہیے کہ جن قابو نہیں آتے، تسخیر جنات نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ شرعی اعتبار سے بھی یہ جائز نہیں ہے، لہٰذا اس قسم کے چکروں میں نہ پڑے۔ مجھے خود فون آتے رہتے ہیں جی ہمیں کوئی بتائیں جی کوئی جن ہمارے قبضے میں آ جائے، تو آج میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہو سکتا، شرعی اعتبار سے جائز نہیں ہے، عقلاً بھی یہ ممکن نہیں ہے۔ ہاں اللہ تعالیٰ جس کو عطا کر دے تو ایک الگ بات ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔